ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا يصلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا شفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. میرے بھائیوں دوستوں آپ سب کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو. اے مہینہ میرے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا شب ولادت ہے. سب مہینوں سے اے مہینہ افضل والا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے قرآن مجید فرقان امین میں ارشاد فرماتا ہے ورفعنا لك ذکرک. اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام میں تیرا ذکر بلند فرمایا ہے. سبحان اللہ. جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں جا رہے تھے تو پہاڑوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. پہاڑوں سے خوبصورت آواز آ گئی السلام علیک یا رسول اللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر ادھر دیکھے کوئی بھی نہیں تھا. پھر آواز آ گئی السلام علیک یا رسول اللہ. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر ادھر دیکھے کوئی بھی نہیں تھا. پھر ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اے اللہ کی نبی ان پہاڑوں میں تمہارا کون سا شکر تو درود پڑ رہا ہے. تو ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پہاڑ کو دیکھ رہے ہو اس پہاڑ میں چھوٹا سا پتھر ہے وہ مجھ پر درود پڑ رہے ہیں. میرے بھائیو دوستوں اے میرے نبی کا شان ہے اے میرے نبی کا شان و عظمت والا ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر درود پڑتے اس کو آد نہیں ہے. خود کو آد ہے اس کو زبان ہے تو ہم کیوں نہیں پڑھتے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جرات عطا کی ہمیں زبان دی ہے ہم اپنے نبی کا درود کیوں نہیں پڑھتے. شرم آنی چاہیے ہم لوگوں کو. پتھر کو زبان نہیں ہے ہمارا نبی کا درود پڑھتا ہے ہمیں زبان ہے ہم اپنے نبی کا درود نہیں پڑھتے. جب ایک شخص بازار میں گیا بازار سے مچھلی لے کر گھر میں تین دن تک پکایا وہ مچھلی نہیں پکی تو ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر فرمایا ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی اے اللہ کے نبی میں اس مچھلی کو تین دن تک پکایا ہے. کتنے دن؟ تین دن تک پکائے اے مچھلی نہیں پکی. میرے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم مچھلی سے فرمایا اے مچھلی تمہیں تین دن تک پکائے تم کیوں نہیں پکی. سنو میرے بھائیو مچھلی نے کیا کہا؟ مچھلی نے کہا اے اللہ کے نبی جب میں پانی میں تھا تمہارا عاشق کر تمہارا درود پڑا میں اس کو سن لیا مجھے کوئی بھی آواز نہیں کرتا. میرے بھائیو دوستوں مچھلی نے میرے نبی کا درود سن لیا اس کو آغازن نہیں کرتا. ہم اپنے نبی کا میلاد مناتے تو ہمارا جنت دوزخ کا آگ کیسا اثر کرتا ہے. میں اپنے تقریر ختم کرنے کے لیے ایک شعر عرض کروں گا. نثار تیری چہل پہل پر نثار تیری چہل پہل پر ہزار عید ربیع الاول سپاہی ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ ہم سب کو میلاد منانے کا توفیق عطا فرمائے وما علی الا البلاغ.